الحمد لله به. ياد ربي وسلام على عباده الذين اصطفى. اور سلامتی ہو, سلامتی ہو اللہ کے ان بندوں پر جنہیں اللہ نے چن لیا. یہ کن کی بات ہو رہی ہے؟ اب آپ لوگوں سے پوچھئے گا تو لوگ اپنی اپنی عقل استعمال کرتے ہیں. کچھ کہتے ہیں فلاں کی تعریف ہو رہی ہے, فلاں کی بات ہو رہی ہے, اور ایک طبقہ تو ہمیشہ اپنی ہی تعریف میں لگا رہتا ہے. وہ کہتے ہیں یہ ہماری ہی بات ہو رہی ہے بھیا, اور کسی کے لیے ہماری ہی بات ہو رہی ہے. قرآن و حدیث سمجھنا ہے, صحابہ کی طرح سمجھ لیا. آئیے سنتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کریمہ کے بارے میں کیا فرماتے ہیں. کہتے ہیں اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا ہے کہ ان کو اللہ نے چنا. کس نے چنا؟ اللہ نے چنا. آپ کو ایک حدیث بڑی مشہور ہے, حدیث کیا اثر کہیے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے اور سند اس کی حسن درجے کی ہے. کہتے ہیں ان اللہ نظر فی قلوب العباد, اللہ تعالی نے اپنے تمام بندوں کے دلوں کو دیکھا, تمام بندوں کے دلوں کو دیکھا. اللہ نے سب سے اچھا دل کس کا پایا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ نے نبی کو اپنے لیے چنا, اپنے دین کی دعوت کے لیے چنا, نبوت اور رسالت کے لیے اللہ تعالیٰ نے چنا. سبحان اللہ. اگر کوئی اٹھ کر کے یہ کہے کہ میں بھی نبی ہوں تو ہم تو اس سے یہی مطالبہ کریں گے کہ اللہ نے آپ کے دل کو کب چنا, کیونکہ نبوت کے لیے چنتا اللہ ہی ہے. اور اللہ نے نبی کے دل کو دیکھا, نبی کو نبوت اور رسالت کے لیے چنا. اب آپ کے بعد کائنات میں اگر کوئی نبی کا دعویٰ, نبوت کا دعویٰ کرتا رہے, اللہ کی قسم وہ کائنات کا سب سے بڑا جھوٹا, سب سے بڑا دجال. اس کے بعد عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام بندوں کے دلوں کو دیکھا, ان میں سب سے بہتر دل اصحاب محمد کا پایا, تو ان کو اللہ تعالی نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے, اپنے نبی کا صحابی ہونے کے لیے چن لیا. اللہ اکبر. یاد رکھیے انبیاء کے بعد اگر سب سے عظیم مرتبہ کسی کا ہے تو یہی صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم ورضاہم. اللہ نے ان کو چنا ہے نبی کے ساتھی کے طور پر, نبی کا ساتھ دینے والوں کے طور پر. اور آگے آئیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ, بڑی مشہور, بڑا ہی مشہور ان کا قول ہے, اسی آیت سے اس قول کو جوڑیے. کہتے ہیں من کان مستنا فلیستن بمن قد مات, تم میں سے اگر کوئی آدمی کسی کی سنت پر عمل کرنا چاہے تو ان کی سنت پر عمل کرے جو فوت ہو چکے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں تم میں سے جو آدمی کسی کی سنت پر عمل کرنا چاہے تو ان کی سنت پر عمل کرے جو فوت ہو چکے. آگے خود کہتے ہیں اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کون لوگ ہیں جن کی سنت پر عمل کرنا ہے؟ یہ اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کانوا خیر الامہ, یہ امت میں سب سے بہترین لوگ ہیں. ابرھا قلوبا, ان کے دل سب سے زیادہ پاک اور صاف ہیں. اعمقھا علما, اللہ نے ان کو بہت گہرا علم عطا کیا ہے, اللہ نے ان کو بہت ہی گہرا علم دیا ہے. عقل و تکلف, دین کے معاملے میں بہت کم تکلف کرنے والے ہیں. اللہ نے ان کو چنا اپنے نبی کے صحبت کے لیے اور اس کے دین کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے. تو تم میں سے جو آدمی اگر اخلاقیات میں کسی کے راستے پر چلنا چاہے تو صحابہ کے راستے پر چلے.
کیونکہ صحابہ اکرام صراط مستقیم پر تھے. تو اللہ تعالی نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چن لیا, یہ ان کی عصمت کے لیے کافی ہے. اور آگے سورہ توبہ کی تلاوت کیجئے, آیت نمبر 117. سورہ کون سی؟ سورہ سورہ توبہ, آیت نمبر 117. اللہ تعالی نے کہا لقد تاب اللہ علی النبی والمهاجرين والانصار الذين اتبعوه في ساعة العسر. اللہ اللہ نے کہا کہ اللہ نے آپ کے حال کو دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور انصار و مہاجرین کے حال کو دیکھا جنہوں نے تنگی کے وقت آپ کا ساتھ دیا, جبکہ صحابہ میں سے کچھ لوگوں کے دل جو ہے ڈگمگا چکے تھے, تسلسل کا شکار ہو چکے تھے. تو اللہ نے ان سب کے حالات پر رحم فرمائے, بے شک وہ اللہ تعالیٰ بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے. آئیے ذرا اس آیت کریمہ کے تعلق سے ایک دو مختصر واقعات یا اقوال صحابہ دیکھتے ہیں. آیت میں اللہ نے سختی کے وقت کا ذکر کیا کہ سختی کے وقت میں صحابہ نے آپ کا ساتھ دیا. یہ سختی کا وقت کون سا ہے؟ غزوہ تبوک کا موقع ہے, جنگ تبوک کا موقع ہے, جب ایک سال سے مسلمان مسلسل قحط سالی سے لڑ رہے ہیں, کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں. اب شام کے علاقے میں جا کر کے خیموں سے جہاد کرنے کی بات ہے, ہر آدمی پریشان ہے. اتنی سختی ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اتنی سختی تھی ہمارے اوپر کہ ہم میں کا ایک آدمی اپنا اونٹ ذبح کرتا اور اس کی کوجڑی میں جو پانی ہوا کرتا تھا اسی پانی کو پیتا تھا, اور ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے اس اوجڑی کو اپنے سینے پر تو کبھی اپنے سر پہ رکھ لیا کرتا تھا, اتنی سختی تھی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اتنی سختی تھی کہ ایک کھجور دو آدمی میں بانٹ دی جاتی تھی. کبھی کبھی تو ایک صحابی کھجور چوس کر تھوڑا پانی پی لیتے اور وہی کھجور دوسرے صحابی کو دیا جاتا, وہ چوس کر کے پانی پی لیا کرتے تھے, اتنی سختی تھی. آج عیش و آرام کی زندگی گزارنے والے, ایسیوں میں بیٹھ کر کے لمبی لمبی باتیں کرنے والے, یہ صحابہ پر زبان درازیاں کرتے, یہ صحابہ پر زبان اٹھاتے. جن صحابہ نے جان مال آل اولاد ہر چیز کی قربانی مال اللہ کی رضا اور اس کے دین کی لیے دی, اللہ نے ان کے حالات کو دیکھا اور اللہ نے ان پر رحم فرمایا. اور قرآن مجید کی کئی آیتیں ایسی ہیں جس میں اللہ نے کھلے لفظوں میں اعلان کیا ہے کہ صحابہ کو اللہ نے بخش دیا, صحابہ کو اللہ نے معاف کر دیا. اور کئی ایسی مجلسیں بھی ہیں جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بدر والوں کو, کبھی احد والوں کو, کبھی احزاب والوں کو, کبھی صلح حدیبیہ والوں کو, کبھی کس موقع والے کو جنت کی خوشخبری اور بشارت سنائی ہے. اللہ اکبر, صحابہ اکرام کی عظمت یاد رکھے, اہل سنت والجماعت کے نزدیک ان کی عظمت مسلم ہے. ہم صحابہ سے محبت کرتے ہیں اور ہر اس شخص سے محبت کرتے ہیں جو صحابہ سے محبت کرنے والا ہے. ہم ہر اس شخص سے لطف نفرت اور حسد رکھتے ہیں جو صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم سے بغض نفرت عداوت اور حسد رکھنے والا ہے. ہم صحابہ کو ترقی کے ساتھ اللہ کی رضا مندی کے ساتھ یاد کرتے ہیں اور ان کے حق میں غلو نہیں کرتے ہیں. یاد رکھیے گا اس چیز کو. اور دو باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی معروف و مشہور حدیث ہے, آپ کہتے ہیں لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو. یہ ان کی عصمت کے لیے کافی ہے کہ نبی نے منع کیا ہے کہ صحابہ کو برا بھلا نہ کہو. کسی بھی وقت اگر صحابہ میں آپس میں لڑائیاں ہوئی, جس کی مثال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے, صحابہ کے آپسی معاملات بگڑے,
اللہ کی قسم اللہ نے ہمیں اور آپ کو یہ حق نہیں دیا ہے کہ ہم اس کے بارے میں اپنی زبان کھولے اپنی زبان دراز کریں. اور جو آدمی یہ کرتا ہے صحابہ کے مطابق جو اپنی زبانوں کو دراز کرتا ہے ان کے آپسی معاملات کی وجہ سے وہ کائنات کا سب سے بڑا ظالم شخص ہے. بڑا ہی ظالم ہے وہ شخص جو صحابہ کے آپسی اختلافات ان کے آپسی معاملات کی وجہ سے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ پر زبان دراز کرتا ہے. یاد رکھیے گا اس چیز کو, اللہ نے ہمیں اس کا مکلف نہیں بنایا ہے کہ ہم صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کے متعلق بات کریں ان پر سوال کھولیں, کیونکہ اللہ نے ان کی رضامندی کا اعلان کیا. اور اس کی ایک محکم دلیل یاد رکھیے, ایک بدری صحابی سے غلطی ہوتی ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی اس کی گردن مار دی جائے, اللہ کے نبی کہتے ہیں عمر یہ اہل بدر میں سے ہے, آپ کو کیا پتا کہ اللہ نے اہل بدر پر چھاپ کر کے کہا کہ جاؤ میں نے تمہارے گناہوں کو معاف کر دیا تمہیں جو کرنا ہے. اللہ نے اس لیے نہیں بھیجا کہ ہم صحابہ پر زبان دراز کریں, ان کے آپسی معاملات اللہ بہتر جانتا ہے, اللہ ان کو بہتر بدلہ دینے والا ہے. ہماری ذمہ داری ہے ان کے راستے پر چلیں, ان کے طریقے کو اختیار کریں, عقائد کے بارے میں, معاملات کے بارے میں, عبادات کے بارے میں انہوں نے جیسے قرآن و حدیث کو سمجھا ویسے ہی سمجھ کر اس کے مطابق ہم کرتے ہیں. اللہ کے نبی کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی میرے صحابہ کو غالی نہ دو. تم میں کا ایک آدمی بہت پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے, میرے صحابہ نے ایک مٹھی ایک مد جو اللہ کے راہ میں خرچ کی ہے اس کی برابری نہیں کر سکتے, اس کی برابری نہیں کر سکتے. اور دوسری حدیث کے الفاظ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بباب دوہر اعلان کیا ہے کہ جو میرے صحابہ کو گالیاں دیتا ہے, صحابہ پر سوال دراز کرتا ہے, صحابہ پر طعن و تشنیع کرتا ہے, صحابہ کو سب و شتم کا نشانہ بناتا ہے, اس پر لعنت ہے لعنت ہے لعنت. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج جب لوگ صحابہ کی عظمت کا انکار کرنے والے ہیں, ہم اہل توحید کی ذمہ داری ہے کہ ہم گھر گھر صحابہ کی عظمت کو پہنچائیں, صحابہ کی عظمت کی باتیں کریں, اپنے بچوں کو صحابہ کے قصے سنائیں, صحابہ کے واقعات سنائیں. ایک چھوٹا سا واقعہ اس کے بعد میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. ہم لوگ سعودی عرب مکتب جالیہ طائف تھے, ہمارے شیخ عبد الغفار صاحب اور ماشاء اللہ تشریف لا چکے ہیں, وہاں ایک داڑی ہے شیخ رحمۃ اللہ والی صاحب کشمیر کے, وہ اکثر ایک واقعہ سنایا کرتے تھے کہ ایک دن ٹیچر کلاس میں بچوں سے پوچھ رہے تھے کہ بیٹے آپ بڑے ہو کر کیا بننا چاہیں گے. پوچھا جاتا ہے نارملی, کسی بچے نے کہا میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں, میں انجینئر بننا چاہتا ہوں, میں پائلٹ بننا چاہتا ہوں. ایک بچے سے جب اس نے پوچھا ٹیچر نے, تو بچہ کہتا میں صحابی بننا چاہتا ہوں. غور کریں بچہ کیا کہتا ہے, میں صحابی بننا چاہتا ہوں. ٹیچر بھی پریشان ہو گئے. اور یہ سعودی عرب کا حقیقی واقعہ ہے, کوئی جھوٹی کہانی نہیں ہے, یاد رکھیے گا. بچے سے ٹیچر نے پوچھا بیٹا آپ صحابی کیوں بننا چاہتے ہیں, بچہ کہہ رہا ہے روزانہ رات سونے سے پہلے میری والدہ مجھے ایک صحابی کا قصہ سناتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ صحابی بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں, اس لیے میں اچھا بننا چاہتا ہوں, صحابی بننا چاہتا ہوں. اس لیے اپنے بچوں کو صحابہ کے واقعات, ان کے قصے, ان کے زندگی کے ہر ہر پہلو کو سنائیں, ان کے دلوں میں صحابہ کی عظمت بٹھائیں, کیونکہ آج ہم جس دین کے دعوے دار ہیں یہ دین اللہ کے فضل کے بعد صحابہ کی محنت کا نتیجہ ہے کہ ہم تک صحیح اصلی حالت میں پہنچا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے آپ کو اور تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین تو ہم سب سے صحابہ, تو ہم سب کو صحابہ اکرام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین تو ہمیں جب تک دنیا میں زندہ رکھ صحابہ کے راستے پر چلتا ہوا زندہ رکھ, اور اللہ موت ہو تو صحابہ کے راستے پر چلتے ہوئے ہو. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.